بدر پہ جو لے آؤ گے ایمان مکمل اس روز سے کہلاؤ گے انسان مکمل سوچئے گا کون ہے اور کیا ہے مرتضیٰ پھر سوچئے گا کون ہے اور کیا ہے مرتضیٰ پہلے سمجھ کے آئیے سلیمان مکمل ولایت کی گواہی ہے ضروری حیدر کی ولایت کی گواہی ہے ضروری ہونا ہے اگر صاحب ایمان مکمل پھیر رہے ہیں جو یہاں ذکر علی سے پچھتائیں گے محشر میں وہ نادان مکمل فاطمہ زہرا کی گواہی جھٹلائی جس نے فاطمہ زہرا کی گواہی بندے کے روپ میں ہے وہ بندے کے روپ میں ہے وہ شیطان مکمل بھلا ذکر علی سن کے وہ مچلیں کیوں کرنا بھلا ذکر علی سن کے وہ مچلیں چہرے سے ہی لگتے ہیں جو مروان مکمل دشمن زہرا کے طرفدار ہیں بنتے جو دشمن زہرا کے طرفدار ہیں بنتے کٹنا ہے ایسے ویسوں کا چالان مکمل کیوں ہے کیا ہے علی یہ نہ سوچئے کیسے ہے کیوں ہے کیا ہے علی یہ نہ سوچئے گر مانتے ہو مانو میری جان مکمل اس روح سے کہلا کے